وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا, اللہ فرماتے ہیں ہم آسمان سے پانی برساتے ہیں پاکیزہ پانی, لِنُحْيِيَ بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا, تاکہ ہم مردہ زمین کو ان بارشوں کی وجہ سے تھر میں جو ہریالی پھیلی ہے ماشاءاللہ, غریب لوگ اس قدر خوش ہو گئے, جانوروں کے پیٹ بھرنا شروع ہو گئے, پورے سال ہم گوشت کھاتے ہیں, اگر یہ بارشیں ختم ہو جائیں تو یہ گوشت, بولو بھائی, نہیں ملے گا ہم.